جبریل علیہ السلام came and said, یا رسول اللہ قلبت مشارق الارض و مغاربها, I have combed whole of the east and the west, لم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما قال. یا رسول اللہ آپ سے افضل میں نے پوری کائنات میں کسی کو نہیں پایا. اعلی حضرت نے اسی حدیث کی ترجمہ نہیں کی, یہی بولے سدرہ والے, چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے, یا رسول اللہ تیرے پائے کا نہ پایا, کیوں تجھے یک نے یک بنایا.